السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں خوش آمدید۔ آج 7 دسمبر 2018 ہے، بروز جمعہ ہے۔ دوستو، آپ حضرات سے میں ایک ایسی خبر شیئر کر رہا ہوں جو کہ پاکستانی افراد کے لیے کافی فائدہ مند ہے۔ پاکستانی کونسلر ٹیم کا آج دورہ ہوگا۔ اس کی تفصیلات کچھ اس طرح سے ہیں کہ پاکستانی کونسلر جنرل کی ٹیم 7 دسمبر کو جزان کمشنری کا دورہ کرے گی، جہاں پر وہ مقیم ہم وطنوں کو کونسلر خدمات فراہم کریں گی۔ لہٰذا اس علاقے میں یا دیگر کسی شہر میں اگر کسی کو ایمرجنسی، اپنے کچھ مسائل، اپنے پاسپورٹ کا مسئلہ یا اپنے شناختی کارڈ کا یا دیگر کوئی ڈاکومنٹس جو لیگل ڈاکومنٹس ہیں پاکستان آنے جانے کے لیے، ان کے لیے وہ ان سے جا کر رجوع کر سکتے ہیں۔ کونسلیٹ کی جانب سے جاری اعلامیہ میں یہ کہا گیا ہے کہ ٹیم کا قیام جزان کے ہوٹل راما میں ہوگا۔ اس کا بھی کانٹیکٹ نمبر یا اس کی ٹائمنگ شیئر نہیں کی گئی ہے، جو کہ پچھلی جو بھی اس طرح کی معلومات آئی تھیں ان کے مطابق یہ صبح 8:30 بجے سے تقریباً جمعے سے 1 گھنٹہ پہلے، اور اس کے بعد جمعے کی نماز سے لے کے 4:30 بجے تک یہ اپنی خدمات فراہم کرتے ہیں۔ اس طرح یہ جمعہ اور ہفتے کو بھی صبح 8:30 بجے سے تقریباً 12:30 بجے تک یہ اپنی خدمات فراہم کریں گے۔ لہٰذا وہ تمام میرے پاکستان بھائی جو اس جزان کے علاقے میں رہتے ہیں، وہ اپنے کونسلر جنرل کی اس ٹیم سے، اس کی خدمات سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، تاکہ آپ حضرات کو ریاض یا جدہ کا چکر نہ لگانا پڑے۔ امید کرتا ہوں یہ معلومات جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں، اس کو آپ لائک ضرور کریں گے، اس کو اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا، ہو سکتا ہے کسی کا بھلا ہو جائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیے گا۔ السلام علیکم۔